आज हमने जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपकी खिदमत में अमराज़ मैदा के लिए, मैदा के बहुत सारे मसाइल होते हैं। आजकल तो तकरीबन हर दूसरा बंदा जो है वो मैदे के मसाइल में मुब्तला है। तो मैदा के मरीज़ों के लिए एक बहुत ही आला पाए का नुस्खा जो है वो मैं शेयर करने जा रहा हूँ। ये नुस्खा मेरी तरफ से 2023 का यानी इस साल का आखिरी नुस्खा है आप सब की खिदमत में, क्योंकि आज 2023 का आखिरी दिन है, 31 दिसंबर है। तो इस हवाले से ये बड़ा ही प्यारा एक नुस्खा मैं आपकी खिदमत में शेयर कर रहा हूँ। जो साहिब इल्म लोग हैं वो इसकी अफादियत को समझ लेंगे और जो दूसरे मैदे के मरीज़ आम शायकीन हैं वो भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं और तबीब हजरात भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इस नुस्खा में सबसे पहले आपने तुख्मे क्रफ्स लेने हैं। तुख्मे क्रफ्स जो है ये अजवाइन की एक किस्म होती है, बिल्कुल छोटे छोटे नन्हे नन्हे दाने होते हैं। ये साफ़ सुथरे आप ले लें 1 तोला। अनीसू ये भी अजवाइन की एक किस्म होती है, ये भी आपने लेनी है 1 तोला। ज़ीरा स्याह, ये ज़ीरा स्याह याद रखें कि असली वाला लेना है। अक्सर पंसारियों ने सफ़ेद ज़ीरा को काला रंग दिया होता है। ये इसकी पहचान ये होती है कि जो ज़ीरा स्याह होता है इसका जो दाना होता है वो छोटा होता है, यानी ज़ीरे का जो एक पीस होगा वो छोटा होगा और इसमें खुशबू ज़्यादा होती है और इसका रंग थोड़ा सा स्याही माइल होता है। ज़ीरा स्याह भी आपने 1 तोला लेना है। ज़ीरा सफ़ेद ये भी आपने 1 तोला लेना है। सुंड या सूंठ जिसको कहते हैं, खुशक अदरक, ये भी आपने 1 तोला लेना है। ये इलायची कलां लेके उसका दाना आपने लेना है। इस नुस्खा में दाना इलायची कलां 1 तोला। उसके बाद सौंफ आपने 1 तोला लेनी है। कचूर आपने 1 तोला लेना है और मुलट्ठी आपने 1 तोला लेनी है। उसके बाद मस्तगी रूमी आपने 2 तोला लेनी है और काला नमक, नमक स्याह जिसको कहा जाता है, ये आपने 2 तोला लेना है। अब तरकीब तैयारी ये है कि इन तमाम अद्वियात का पाउडर बना के रख लें। इसकी मिकदार खुराक जो है वो आधी चमची दिन में 3 दफ़ा खाना खाने के 1 घंटे बाद नीम गर्म पानी के साथ आपने इसको इस्तेमाल करना है। दिन में 3 दफ़ा ही इस्तेमाल करना है। फ़वाइद इसके ये हैं कि तबखीर मैदा के लिए, तज़ाबियत मैदा के लिए, ख़राबी हज़म के लिए, ज़ोफ़े मैदा के लिए, और ऐसी सूरत जब बहुत ज़्यादा गैसेस वगैरह बनते हैं, मुख्तलिफ मरीज़ हमारे पास आते ऐसे भी आते हैं कि जो कहते हैं कि हमें गैस जो है वो सर को चढ़ती है। तो ये नुस्खा जो है ऐसे मरीज़ों के लिए भी बहुत अच्छा है। और कई लोग मैदे के मसाइल की वजह से वहमी हो जाते हैं, उल्टी सीधी वो बातें करते हैं। कभी कहते हैं कि हमें इधर गैस आ गई है, कभी कहते हैं कि हमारे इस तरफ गैस आ गई है, कभी कहते हैं कि हमारे सर को गैस चढ़ गई है। ऐसे तमाम मरीज़ों के लिए भी ये बहुत आला पाए का नुस्खा है। इसके अलावा तमाम सुदावी अमराज, उज़लाती असाबी मसाइल हों या उज़लाती गुद्दी हों, सुदावी हों, जिनको आम ज़ुबान में जो तिब की ज़ुबान है उसमें हम कहते हैं कि सुदावी मसाइल हैं, इन सब के लिए भी ये नुस्खा बहुत अच्छा है। और इसका इस्तेमाल का तरीका, ये बात याद रखें कि ऐसे मरीज़ों को एक चीज़ आपने लाजमी बतानी है
کہ کھانا کھانے سے پہلے جب بھی وہ ناشتہ کریں یا کھانا کھائیں، سب سے پہلے جو ہے وہ پانی 1 گلاس پی لیں اور کھانے کو اچھی طرح چبا کر کھائیں، اور کھانا کھانے کے پھر 1 گھنٹے بعد وہ اس دوائی کو نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ کھانے کے بعد فوری طور پر پانی استعمال نہیں کرنا۔ آپ یقین کریں کہ اگر آپ اس طریقے سے یہ دوائی استعمال کریں گے تو معدہ، جگر، انتڑیوں کے بے شمار مسائل سے جان چھوٹ جائے گی۔ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو ہائی بلڈ پریشر وغیرہ یا السر کا بھی ساتھ مسئلہ ہوتا ہے، تو ایسے مریض جو ہیں وہ اس میں نمک جو ہے وہ استعمال نہ کریں۔ وہ پھر نمک کی جگہ یہ بات یاد رکھیں کہ جب انہوں نے پھر ایسے مریضوں نے جن کو ہائی بلڈ پریشر کا عارضہ ہو، کالے یرقان کا عارضہ ہو یا السر کا مسئلہ ہو، تو پھر انہوں نے اس نسخہ میں نمک سیاہ کی جگہ میٹھا سوڈا جو ہے وہ شامل کر لینا ہے۔ 2 تولہ میٹھا سوڈا شامل کر لیں۔ جن لوگوں کو ہائی بلڈ پریشر کا عارضہ نہیں، یرقان کا عارضہ نہیں، یا جن کو السر کا کوئی مسئلہ نہیں، تو ایسے مریض جو ہیں پھر وہ اسی طرح سے نسخہ بنائیں، اور اس نسخہ کو ضرورت کے مطابق 15 دن، 1 ماہ، 1.5 ماہ، 2 ماہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ معدہ کے بے شمار مسائل جو بالخصوص ضعف ہضم کی وجہ سے ہوں، اللہ کے فضل و کرم سے اس کے استعمال سے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ علاج کے دوران آپ نے آلو، گوبھی، مٹر، بینگن، پالک، بڑا گوشت، تیز مرچ مسالے اور کھٹی چیزوں سے مکمل پرہیز کرنا ہے۔ مزاج کے اعتبار سے یہ نسخہ گرم تر مزاج کا بنے گا۔ بہت اچھا، بہت لاجواب اور بہت ہی پیارا نسخہ ہے۔ سب دوستوں کی خدمت میں، ہمارے چینل کے جو معزز سبسکرائبرز ہیں، سب کی خدمت میں یہ ہماری طرف سے اس سال کا آخری تحفہ ہے۔ دیکھنے میں یہ نسخہ معمولی آپ کو شاید نظر آئے، لیکن جب آپ اس کو استعمال کریں گے اور اس کے افعال و اثرات پھر آپ پر ظاہر ہوں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کس پائے کا نسخہ ہے۔ صحیح معنوں میں یہ اکسیر البدن کا نسخہ ہے۔ معدہ، جگر، انتڑیوں کے فعل کو درست کر دیتا ہے، اور اس کے استعمال سے خوراک جو ہے وہ بدن میں جزو بدن ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور آہستہ آہستہ جب معدہ، جگر، انتڑیوں کا فعل ٹھیک ہو جاتا ہے تو پھر انسان کی صحت جو ہے وہ قابل رشک ہو جاتی ہے۔ لیکن اس کو جس طرح میں نے استعمال کا کہا ہے اسی طرح استعمال کرنا ہے۔ کھانا کھانے کے 1 گھنٹے بعد نیم گرم پانی کے ساتھ یا تازہ پانی کے ساتھ، ٹھنڈے پانی کے ساتھ اس کو استعمال نہیں کرنا۔ اور جب بھی ایسے مریض کو آپ استعمال کروائیں تو اس سے کہیں کہ کھانے سے پہلے پانی پی لے۔ اگر بہت اسے مسئلہ ہے تو کھانے کے درمیان صرف 1-2 گھونٹ پانی پیے، اور کھانا کھانے کے 1 گھنٹے بعد تک اس نے پانی نہیں پینا، اور پھر اس دوائی کو استعمال کرنا ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیے گا کہ بے حد زبردست رزلٹ انشاءاللہ تعالی ملیں گے۔ تو جو مریض جن مسائل کا میں نے ذکر کیا ہے ان میں مبتلا ہیں، وہ اس نسخہ کو لازمی طور پر استعمال کریں۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ جب بھی کھانا کھائیں اس کو اچھی طرح چبا کر، اور اچھی طرح چبانے کے ساتھ جب آپ کا لعاب دہن غذا میں شامل ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو کھانے کے دوران پانی پینے کی بھی ضرورت نہیں رہتی۔ پھر آپ کھانے کے بعد کم از کم 1 گھنٹے بعد پانی پئیں تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ بے شمار مسائل سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔